حضرات شاید موسم کی تبدیلی کی وجہ سے صحت میرا ساتھ نہیں دیتی، لیکن اس محفل میں اس یقین کے ساتھ بیٹھا ہوں کہ جس عاشق کے دل میں امام حسین علیہ السلام کی محبت خون کی طرح گردش کرتی ہو، وہ بیمار ہو تو اسے شفا مل جایا کرتی ہے، وہ عاشق ہو تو اس کو اس کی عشق کی جلا بخشی جاتی ہے، اور اگر وہ میرے جیسا ناقص ہو تو اسے کامل بنا دیا جاتا ہے۔ اور اس مقام پہ کسی عاشق نے کیا کیا کہا، یہ شعر مولانا مقصود صاحب کی نظر، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ ان کے دل کے اوپر چشتیاں بھی اپنی نظر رکھتے ہیں۔ کوئی عاشق کہتا ہے کہ اسے کیا غرض کسی سے، اسے کام کیا جہاں سے، جسے بھوک مل گئی ہو نسبت تیرے سنگ آسیاں۔